السلام علیکم. وعلیکم السلام. ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے. صحت بھی ٹھیک ہونی نے کوئی مالا تھی ہے صحت کو نہیں اے سارا دودھ دات کرنا دائی کی نہیں رہنی تے دور نہیں رہنی صحت کوئی نہیں اللہ نہ کرا کیا کیا مسئلہ ہو گیا میں دن تکلیف ہو بیٹا درد نہیں جانا کھاتا دم نہیں جانا کھاتا دم چلو ڈاکٹر کی چیک کرائی کہ نہیں نا تے اور کر نا بہتر چلنا پہ سلسلہ کوئی نہیں تھی حالات بہت خراب ہے اللہ پلا کرنے جڑے دینے اللہ بہت دے نہیں ہے گلی حالات بہت ماڑے ہیں اللہ ہی سونا اے بچا اللہ تعالی وسیلہ بنانا سبب بنانا انسان واسطے اللہ جی سارے کی بہت دے اللہ سارے نے وسیلہ بنایا ماڑے نہیں ہے گلی تے پچھلی دفعہ سونی فوڈ پیک دیتا سا پیسے سے دیتے سے تے کرے کوئی بہتری آئی اس نے نا تے نال نال مدد سن کرنے رہنے پراپرلی تو جتنی توفیق ہو سکے اس سے کرینا سارے واسطے تو ماڑی حالت رہا اس دفعہ ختم سا انہوں نے امی نہ سلانا تو انہیں فوڈ پیک سارے دیتے سے تو دور نہیں ہو تو فوڈ پیک نہ دے سکے جیسے دور ہو تو تساں واسطے کپڑے ایک سوٹ آ واسطے کپڑے سوٹ رکھے رہو انہوں طرف خالان طرف نے انہوں نے امی نے سلانا خاطر میں تساں واسطے تحفہ آیا تو انہوں واسطے دعا کرے آمین تو باقی پیسے تو 10,000 روپیہ چاہیے نو یہ باقی جتنے بھی ٹرسٹ نے ممبران نے انہوں طرف تو واسطے جتنے بندے تعاون کرنے سارے نال یہ انہوں طرف تو واسطے عیدی نے تحفہ نہ فوڈ پیک کو دیتا تو اس طرح سے اماؤنٹ زیادہ دیتی تو چاہیے کہ نہیں کرایا تو سودا شودا کوئی چاہیے کہ نہیں چلو بھلا اے تے اللہ بون دی اے تے اللہ جی سے تو دے نے تے اللہ انہوں نے دکھ مسافر کرے بس دعا ہونی چاہیے نہیں آمین اللہ بون دے سبحان اللہ